बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रेस फॉर राइट के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान इफ़त रऊफ़। नाज़रीन, आज हम आए हैं गढ़ी सिकंदर अहाता टेक्सला, जहां डॉक्टर सैयद असद अली साहब का कायम करदा अल सैयद अस्पताल मौजूद है। और डॉक्टर साहब ने 30 से ज़्यादा बरस से कबल यहाँ पर अपनी सरकारी मुलाजमत, मराहत और कमर्शल एरियाज़ को छोड़कर मज़ाफ़ाती इलाके बल्कि इंतहाई पसमानदा इलाके में अल सैयद अस्पताल की बुनियाद रखी। आपने अपना जो ज़िंदगी का सफ़र था, अमली पेशा वराना ज़िंदगी का सफ़र था, वो एक छोटे से क्लिनिक से शुरू किया था और ये इतने बड़े अस्पताल में कैसे तब्दील हो चुका है। आइए डॉक्टर सैयद असद अली साहब से ही ये सारी दास्तान सुनते हैं। डॉक्टर साहब, ज़माना तालिब इल्मी में आपने मेडिको एड सोसाइटी तश्कील दी थी, उसकी क्या हिस्ट्री है और वो क्या सोसाइटी थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिस इफ़त रऊफ़, आप और आपकी डेडिकेटेड टीम को वेलकम इन द अल सैयद हॉस्पिटल, और आपका बहुत शुक्रिया कि आप अपनी टीम के साथ यहाँ तशरीफ़ लाई। अभी आपने क्वेश्चन किया मेडिको एड सोसाइटी फॉर नीडी एंड पुअर पेशेंट्स, पूरा इसका ये नाम था। इसकी हिस्ट्री इस तरह है कि मैं रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज में पढ़ रहा था और सेकेंड ईयर का मैं स्टूडेंट था। तो वहाँ पे हमने ये सोसाइटी शुरू की थी रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज में। जो डिज़र्विंग और पेशेंट्स होते थे उनके इलाज के लिए, उनकी तशख़ीस के लिए, तो उसमें हम ये 83-84 की बात है, तो हम उस सोसाइटी के तहत फिर हम डोनेशंस जमा करते थे लोगों से पर्सनली जाके। तो फिर इसके फ्री मेडिकल कैंप्स और क्लिनिक्स करते थे पेरीफ्री एरियाज़ में, जैसे मरी हो गया, मरी के देहात हो गए, टेक्सला के देहात हो गए, अटके हो गए। तो वहाँ पे जब हम इसी तरह वाक एंड के पास ये जंग बातर और ब्राह्मा, तो वहाँ पे हम कैंप लगाते थे और अपने सीनियर डॉक्टर्स की टीम को लेके जाते थे। डॉक्टर साहब, आपने अपनी पेशा वराना ज़िंदगी का आगाज़ कहाँ से किया? मैंने मेडिको एड सोसाइटी फॉर नीडी एंड पुअर पेशेंट्स रावलपिंडी में स्टार्ट की थी। तो फिर मैं और मेरे साथ मेरे दोस्त हैं डॉक्टर शाहिद नवाज़ मलक साहब, तो हमने उसकी फिर एक ब्रांच वाक एंड में बनाई, जो इसका ऑफिस पहले तो मेरे घर में था। उसके बाद फिर हमने वहाँ जो कॉलेज डिग्री कॉलेज फॉर बॉयज़ है, अल्लाह जन्नत बख्शे, डॉक्टर एलवी साहब ने हमें वहाँ पे एक ऑफ़िस दे दिया, तो उसमें की थी। तो प्रोफेशनल सर्विस स्टूडेंट लाइफ से मैंने ये फ्री मेडिकल कैंप और क्लिनिक करने से शुरू की। डॉक्टर साहब, सरकारी मुलाजमत आपने तर्क कर दी, इसकी क्या वजह थी? जी, गवर्नमेंट जॉब, मुझे पब्लिक सर्विस मिशन की जॉब मिली थी पंजाब गवर्नमेंट में। तो मेरा प्रमोशन ड्यू था 18 ग्रेड में, तो उस वक्त मैं होली फैमिली हॉस्पिटल में था। क्योंकि स्टूडेंट लाइफ से भी मैं फ्री मेडिकल कैंप्स और इस तरह के पेरीफ्री एरियाज़ में जाके सर्विसेज दी और देखा, तो मुझे बड़ा ये था कि मैं ये जो है कि किसी ऐसी जगह पे काम करूं, ऐसी जगह पे जहाँ पे डॉक्टर्स नहीं हैं, और वहाँ पे हेल्थ एजुकेशन और प्रिवेंटिव मेडिसिन का काम हो और सोशल सर्विसेज हो। तो इसी को देखते हुए फिर मैंने उस वक़्त मुनासिब समझा कि सरकार गवर्नमेंट की जॉब में रह के वो शायद मैं काम आज़ादी से ना कर सकूं, तो इस वजह से फिर मैंने अपनी गवर्नमेंट की जॉब छोड़ दी थी। गढ़ी सिकंदर अहाता टेक्सला नहायत पसमानदा इलाका है, आपने इसी इलाके का इंतखाब क्यों किया? जैसा कि मैंने पहले बताया कि पेरीफ्री एरियाज़ में जाके हमने मरी के देहात में भी कैंप लगाए, इधर ब्राह्मा एक गाँव था 84 में लगाया, गढ़ी अफ़गाना में कैंप लगाया, रंगू ताजे के अटक में जगह। ऐसी काफ़ी जो मैं जब मैं लगाया, तो इस इलाके में जब हमने ये जो गढ़ी अफ़गाना में कैंप लगाया था, तो वो काफ़ी इस गढ़ी सिकंदर से भी लोग आ रहे थे, 3-4 यूनियन काउंसिल्स हैं। तो देखा तो उन लोगों को कोई अवेयरनेस थी ना, उनकी कोई ट्रीटमेंट हो रही थी, उनको डायबिटीज़, शुगर, टीबी और बहुत सी जो मरूसी और वैसे वबाई अमराज था, उनके बारे में उनका ट्रीटमेंट नहीं होता था। तो जब मैंने सर्वे किया तो देखा तो ये गढ़ी सिकंदर पंजाब की इस साइड से लास्ट यूनियन काउंसिल है, आगे 2 किलोमीटर के बाद KPK शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे कोई डॉक्टर्स नहीं था, ना कोई हेल्थ सर्विसेज थी। इसी चीज़ को देखते हुए मैंने चैलेंज समझ के अल्लाह के फजल से यहाँ पे अपने वालिद साहब के साथ मिलके अपने प्रैक्टिस का आगाज़ शुरू। आपको 30 साल से ज़्यादा का अरसा यहाँ हो चुका है, तो 30 साल कबल ये इलाका नहायत पसमानदा होगा, तो कोई आप बता सकते हैं कि इसकी कोई मिसालें कि कितना कुछ पसमानदा था? जी, बहुत शुक्रिया। आपने बहुत मेरा वो जो जिसमें दिल में बात होती है वो क्वेश्चन किया। अल्हम्दुलिल्लाह, जब मैंने 90s में यहाँ पे अपनी प्रैक्टिस शुरू की थी, तो मैं वाह कैंट में रहता था। तो वहाँ से मैं टेक्सला आता था, टेक्सला से फिर मैं यहाँ गढ़ी सिकंदर आता था। उस वक़्त टेक्सला में एक रेलवे फाटक थी टेक्सला शहर में, अक्सर औकात बंद होती थी, घंटा घंटा, 1.5 घंटा
ہم فاٹک میں آتے ہوئے اور جاتے ہوئے اسٹک ہو جاتے تھے، پراپر روڈ نہیں تھی. پھر یہاں پہ ہم نے چھوٹا سا کلینک سے آغاز کیا تھا، پھر ایک پرائیویٹ بلڈنگ میں ہم نے ایک ہاسپٹل سروسز شروع کی. تو اس وقت نہ یہاں پہ سوئی گیس تھی، نہ یہاں پہ PTCL ٹیلی فون تھا، نہ کوئی پوسٹ آفس تھا، نہ کوئی بینک تھا. تو اس وقت یہ ہے کہ ہم لوگ بڑی مشکل سے اور بڑی تھی وہ وقت تھا، لیکن الحمدللہ اللہ کا شکر ہے وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیزیں کافی بہتر ہو. السید ہسپتال میں کتنے شعبہ جات ہیں اور اس میں کون سی جدید سہولیات میسر ہیں مریضوں کو، اس سے متعلق بتائیں. ماشاءاللہ جی، السید ہاسپٹل میں اس وقت جو میڈیکل اسپیشلسٹ، جنرل سرجن، نیورو سرجن، لیپروسکوپک سرجنز، ENT سرجری، گائناکالوجسٹ، چائلڈ اسپیشلسٹ، فزیوتھراپسٹ، کلینکل سائیکولوجسٹ، کارڈیالوجسٹ، یہ ڈاکٹرز ماشاءاللہ شعبے آتے ہیں، یہ لوگ ہم سروسز دے رہے ہیں. اور دوسرا ہے یہاں پہ لیٹسٹ لیب کی ڈائگنوسٹک سروسز اویلیبل ہیں، اور جو بھی ٹیسٹ ہیں وہ آلموسٹ یہاں پہ کیے جاتے ہیں. اسی طرح ڈیجیٹل ایکس رے ہیں ہمارے پاس، ریڈیولوجسٹ ہمارے پاس ہیں جو الٹرا ساؤنڈس کرتے ہیں اسپیشلسٹ، وہ ہیں ECG ہے. اور یہ وقت کے ساتھ ساتھ ان کو امپرومنٹ آ رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی وقت کے ساتھ اور چیزوں کو بھی اس میں ایڈاپٹ کیا جائے. ڈاکٹر صاحب، ٹیکسلا سے یہاں گڑھی سکندر تک پورے ایریا میں واحد السید ہسپتال ہے پرائیویٹ سیکٹر میں جس کے پاس صحت سہولت کارڈ موجود ہے. اس سے متعلق کچھ تفصیلات ہم سے شیئر کیجیے گا. الحمدللہ جی، صحت سہولت قومی پروگرام جو ہے یہ گورنمنٹ کا بہت ہی ریولیوشنری اسٹیپ ہے. اور یہ ہمارے سب سے پہلے تو یہ آپ کو پتہ ہے کہ KPK میں شروع ہوا تھا، اس کے بعد گلگت بلتستان میں، آزاد جموں کشمیر میں، فیڈرل میں، اور بعد میں یہ پنجاب کے میں بھی کچھ ڈسٹرکٹ میں تھا. ابھی ماشاءاللہ یہ یونیورسل ہے. اس یونیورسل پروگرام کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو کارڈ ایشو ہوتے تھے، اب جو آپ کا آئیڈینٹی کارڈ ہے وہی آپ کا قومی صحت کارڈ ہے. تو بعض لوگوں کا یہ بھی ہے کہ شاید بند ہو گیا، ماشاءاللہ ابھی تک یہ چل رہا ہے. اور یہاں پہ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ صحت سہولت پروگرام کی جو کمپنیاں ان کو رن کر رہی ہیں ان کے جو پیکیجز ہوتے ہیں وہ بہت لو ہوتے ہیں. اس میں آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے اپنے پیشنٹس کو. اور جس کمپنی کے ساتھ صحت سہولت پروگرام کی جو اسٹیٹ لائف ان کو رن کر رہی ہے، ماشاءاللہ ان کا بڑا فول پروف سسٹم ہے. ان کی جو مینجمنٹ آف پیشنٹس کے ساتھ اور بڑی اچھے طریقے سے وہ کر رہے ہیں. تو اس وجہ سے پھر جو ہے نا اس سسٹم کا وہی ہے جو دل بڑا کر سکتا ہے وہی یہ کر سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب، یہ پریونٹیو میڈیکیشن اور ہیلتھ ایجوکیشن یہ سب کچھ کیا ہے، اور آپ اس سے متعلق کیا ہمارے عوام کو بتانا پسند ہے؟ ہیلتھ ایجوکیشن جو میرا ایم تھا، ہیلتھ ایجوکیشن اور پریونٹیو میڈیسن اس علاقے میں نے کام کرنا. ہیلتھ ایجوکیشن سے مطلب یہ ہے کہ ہم نے اپنے پیشنٹس کو، اپنی کمیونٹیز کو، کمیونٹیز کے جو باقی پروفیشنلز ہیں اور ورکرز ہیں ان کو ایجوکیٹ کرنا ہے کہ ہیلتھ میں آپ نے کیسے سروسز دینی ہے اور کس طرح بیماریوں کے بارے میں اویئرنیس حاصل کرنی ہے، اور پراپر ٹائم پہ رائٹ پلیس پہ آپ ڈاکٹرز کے پاس پیشنٹس کو لے کے آنا ہے تاکہ آپ کو بر وقت اچھی تشخیص ہو کے اس کا علاج بھی اچھا ہو سکے. اس کے ریلیٹڈ دوسرا پریونٹیو میڈیسن میں یہ آتا ہے کہ ایک پیشنٹ ہے، اس کو شوگر ہے یا اس کا بلڈ پریشر زیادہ ہے، تو اس کو ہم سمجھاتے ہیں کہ یہ آپ نے اگر شوگر کنٹرول نہیں ہوگا، آپ میڈیسن نہیں لیں گے اور ریگولر اپنا پیریوڈیکلی اپنی چیک اپ نہیں کروائیں گے ڈاکٹر سے، تو آپ کو اس کی جو پیچیدگی ہیں، مثلاً ہارٹ اٹیک ہوتا ہے، آنکھ کی نظر جو ہے وہ کمزور ہو جاتی ہے، آپ کے جو گردے ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں، اسی طرح آپ کی جو پاؤں ہیں یا لیگز ہیں اس کے اندر خون رکے تو گینگرین ہو جاتی ہے، اور گینگرین کی وجہ سے ایمپوٹیشنز ہو جاتی ہیں. تو یہ لوگوں کو اس بارے میں اویئر دینا. اسی طرح بلڈ پریشر کے بارے میں ہے کہ ان کو بتانا کہ آپ اپنی ڈائٹ کنٹرول کریں، بلڈ پریشر ہیلدی لائف سٹائل رکھیں تاکہ بلڈ پریشر پیریوڈیکلی چیک کرائیں، میڈیسن ٹائم پہ لیں. اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کا جو انسیڈنس ہارٹ اٹیک کا ہے یا فالج کا ہے اور یا کڈنیز فیلئر کا ہے وہ بہت حد تک بچا جا سکتا ہے، اور آپ کا جو لائف سپین ہے، کوالٹی آف لائف ہے، وہ بہتر ہو سکتی ہے اگر آپ ان چیزوں کو پہ غور نہیں کریں گے. اپنا بر وقت علاج اور ریگولر دوائی نہیں لیں گے اور ڈاکٹر سے چیک نہیں کرائیں گے تو کوئی بھی پیچیدگی ہو سکتی ہے جس کی وجہ سے آپ کی کوالٹی آف لائف ڈسٹرب ہو سکتی ہے، خدا نخواستہ معذوری تک بات پہنچ جاتی ہے. ڈاکٹر صاحب، فدا حسین میڈیکل ٹرسٹ آپ کے والد صاحب کے نام پر آپ نے ایک ٹرسٹ کا آغاز کیا ہے، تو یہ ٹرسٹ کن کن معاشرے کے کن کن طبقات کو سہولیات فراہم کرے؟ جی، فدا حسین میڈیکل ٹرسٹ یہ میرے والد صاحب اللہ ان کو جنت بخشے، انہی کی
محنت, انہی کی دعائیں, ان کی کوششیں کہ انہوں نے مجھے پڑھایا, میرے ساتھ آخر دم تک یہاں پہ وہ رہے اس علاقے میں, تو ان کے نام پہ میں نے بنایا. اور اس میں ہم لوگ یہ ہوتے ہیں, یہ سروسز زیادہ تر ہم وہ فیملیز جن کی منتھلی انکم کافی کم ہے, ابھی ہم نے یہ کیا ہو کہ 50,000 سے کم ہوتی ہے, ان کو ہم ایک فردوس اینڈ میڈیکل ٹرسٹ میں رجسٹر کرتے ہیں. اور الحمدللہ ابھی تک مور دین 50,000 فیملیز اس میں رجسٹرڈ ہیں, اور ان میں ایک کارڈ ایک فیملی کے لیے ہوتا ہے سربراہ کے نام, باقی اس میں فیملی آتی ہے. ان کو ہم ان کے کنسلٹیشنز میں اسپیشلسٹ کی ڈاکٹرز ہوں یا ہمارے اپنے ڈاکٹرز ہوں, ان پہ اسپیشل فیور کی جاتی ہے, اور ان کے ڈائگنوسٹک سروس میں میکسیمم ان کو ڈسکاؤنٹ دیے جاتے ہیں ایڈمیشنز میں اور آپریشنز میں. اور بعض جگہوں پہ تو پیشنٹس کو ہم یہ کہتے ہیں جو ان کی استطاعت ہے یا جو ان کو کوئی پرابلم ہے فائنینشلی, تو ان کو ان کی ڈیزائر کے مطابق ان سے کوآپریٹ کیا جاتا ہے تاکہ ان کے علاج معالجے میں پیسے کی وجہ سے کوئی مشکل ہے تو وہ نہ آئے. اور جو علاج ہمارے پاس ممکن ہوتا ہے یہاں کرتے ہیں, جو ادھر نہیں ہوتا تو ٹیچنگ ہاسپٹلز ہیں پنڈی اسلام آباد کے, وہاں پیشنٹس کو ہم ریفر کر کے وہاں پہ ان کے لیے باقاعدہ آگے ڈاکٹرز کے ساتھ بات کر کے رکھتے ہیں کہ ہمارا یہ اسپیشل اور ڈیزرونگ پیشنٹ ہے, اس کے ساتھ آپ نے اچھے طریقے سے ہینڈل کرنا ہے, اس کو فائنینشیل اسسٹنس دینی ہے. الحمدللہ